अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुज़म्मिल अवान एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस खबर के साथ कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने अपने वज़ीर इत्तलात अपने स्पोक्स पर्सन फ़याज़ुल हसन चौहान साहब के ज़िम्मे ये ड्यूटी लगाई है कि वो जहांगीर तरीन साहब के ग्रुप को तोड़ें, उनके साथ रबते करें, उनके मसाइल को सुने और उसके बाद जो है उस्मान बुज़दार साहब को एक तफसीली रिपोर्ट दी जाए जिसके बाद पता लगाया जा सके कि ये जो जहांगीर तरीन ग्रुप के जो रहनुमा हैं ये एक बार फिर जो है वो पार्टी के अंदर आ रहे हैं और इनके इख्तलाफात ख़त्म हो चुके हैं। इस हवाले से जो वज़ीर इत्तलात हैं पंजाब के फ़याज़ुल हसन चौहान साहब, उनका रबता हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रबता हुआ है जी जहांगीर तरीन साहब के ग्रुप के साथ। और जहांगीर तरीन साहब के ग्रुप के जो एक बड़े जो है वो मुंजे हुए कह सकते हैं कि आप बड़े यंगस्टर किस्म के जो सियासतदान हैं खुरम लगारी साहब, उनके साथ रबता हुआ है और उनके साथ इस बात की जो है वो वजाहत की गई है कि आप लोग अगर पार्टी में आते हैं तो आपने पार्टी डिसिप्लिन को फॉलो करना है, आपने पार्टी के रूल्स को, उसके रेगुलेशंस को फॉलो करना है। और दूसरी बात कि जो आपके मसाइल हैं उनको सुना जाएगा, आपके मसाइल को एक एक करके सुना जाएगा, आपको अपने हलकों के मुतल्लिक जो भी तरक्याती कामों से मुतल्लिक जो मसाइल हैं उसको हल किया जाएगा, उसके जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उसका कोई ना कोई ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन निकाला जाएगा। ये सारे जितने भी मुतालबात हैं इसमें सबसे बड़ा मुतालबा जो जहांगीर तरीन साहब के ग्रुप का है, पहले दिन से जो मुतालबा है वो ये है कि जो जहांगीर तरीन के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, जो FIA की बार बार जो है वो कार्रवाइयाँ उनके खिलाफ होती हैं, बार बार उनको बैंकिंग कोर्ट्स में जाना पड़ता है। और वो उनका ये कहना है, जहांगीर तरीन साहब का ये कहना है कि मेरे खिलाफ जो इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं वो सिर्फ इस बुनियाद पर हो रही हैं कि मैं गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बिल्डअप करता हूँ और पीछे से मेरे खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई शुरू हो जाती है। तो इस हवाले से जो है खुरम लगारी साहब जो है उन्होंने फ़याज़ुल हसन चौहान साहब को इन्फॉर्म किया और बताया कि जहांगीर तरीन साहब के साथ जो बड़ी नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं उसको भी जो है वो सामने रखा जाए। उसकी इसलिए वजाहत की गई क्योंकि जहांगीर तरीन साहब का शुरू दिन से लेके आज तक यही मुतालबा है कि अगर मेरे खिलाफ कोई इंतकामी कार्रवाई की जाती है या अगर मुझे गिरफ्तार किया जाता है तो इसके बड़े बुरे किस्म के जो आफ्टर शॉक्स हैं वो गवर्नमेंट के हलकों पे पड़ेंगे और उसके बाद जो रिजल्ट्स होंगे वो बड़े नेगेटिव निकलेंगे। अब ये जो जहांगीर तरीन साहब का जो ग्रुप है इसके साथ जो राब्ते हुए हैं फ़याज़ुल हसन चौहान साहब के, ये खुरम लगारी साहब से हट के जो है अब्दुल हई दस्ती साहब से भी रब्ता हुआ, उसके बाद सईद अहमद खान साहब से भी रब्ता हुआ। इस तरह के जो दीगर जो इनके ग्रुप के रहनुमा हैं जो पंजाब असम्बली में इनके कोलीग्स हैं फ़याज़ुल हसन चौहान साहब के, उनके साथ रब्ते तो हो गए हैं। लेकिन बहुत से लोगों का ये ख्याल है कि जी जहांगीर तरीन साहब का ग्रुप टूट गया है, नज़ीर चौहान निकल गया। नज़ीर चौहान देखें एक नालायक आदमी है, नज़ीर चौहान को मैं सियासतदान नहीं कहूँगा। नज़ीर चौहान का पहले दिन से इस ग्रुप के साथ कोई ताल्लुक नहीं था। नज़ीर चौहान के जाने से जी ये अफवाहें जो हैं वो गर्दिश करना शुरू हो चुकी हैं कि जहांगीर तरीन का ग्रुप टूट चुका है। देखें नज़ीर चौहान की स्टोरी मैं फिर किसी दिन जो है उस पर व्लॉग करूँगा, मैं बताऊँगा कि वो असल स्टोरी क्या है। ये जो जहांगीर तरीन साहब का ग्रुप है ये क्यों बना था? ये इसलिए बना था कि जहांगीर तरीन साहब गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बिल्डअप कर सकें ऐसे वक्त में जब उनके खिलाफ कोई, वो समझते हैं कि जी कोई इंतकामी कार्रवाई हो रही है, कोई FIA जो है उनके खिलाफ कोई नया केस बना रही है, कोई शुगर स्कैंडल उनके खिलाफ आ रहा है। इस तरह के जो केसेस हैं उसमें बज़ाहिर तौर पर यही लगता है कि जहांगीर तरीन साहब जो हैं उन्होंने इसलिए ग्रुप बनाया क्योंकि वो इस बात को महसूस कर रहे थे कि गवर्नमेंट जो है अब उनके खिलाफ जा रही है। लेकिन इसमें देखें सबसे बड़ी लड़ाई जो है वो जहांगीर तरीन की और इमरान खान की है। इसमें कोई जो है वो इसमें ग्रुप्स की लड़ाई नहीं है, इसमें तहरीक इंसाफ के ग्रुप की और तरीन ग्रुप की लड़ाई नहीं, इसमें असल लड़ाई जो है वो जहांगीर तरीन की और इमरान खान की है। वो इसलिए है कि जहांगीर तरीन को जब से पार्टी के मामलात में साइडलाइन किया गया, जब से पार्टी के जो अंदर जो एक आप कह सकते हैं कि वो फैसला साजी के जो इख्तियारात हैं वो जहांगीर तरीन से छीन लिए गए, तो जहांगीर तरीन साहब ने अपनी एक अलहदा से जो है वो एक अपनी लाइन बनाई और उसके बाद वही लाइन पर चल पड़े। जहांगीर तरीन साहब के साथ जो ज्यादतियाँ हुई, जो नाइंसाफ़ियाँ हुई, नो डाउट उन्होंने पार्टी को बनाया, इस पार्टी के लिए पैसा लगाया, जलसे करवाए, कॉर्नर मीटिंग्स करवाई, आज़ाद उम्मीदवारों को ख़रीदा। 2018 के आम इंतखाबात के बाद तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत साजी थी उसमें जहांगीर तरीन का बड़ा एक इफेक्टिव रोल था। तो जहांगीर तरीन साहब के साथ जो हुआ है वो बेसिकली असल प्रॉब्लम ये है कि जो शहजाद अकबर जैसे और ये जो शहबाज गिल जैसे जो लोग आ गए हैं जो जिनकी खैर कोई पॉलिटिकल वर्थ नहीं है, इनके बारे में बात करते भी हमें शर्म शर्म आती है कि ये वो लोग हैं जो सारी ज़िंदगी काउंसलर नहीं बने।
تو اب یہ جو لوگ اب عمران خان صاحب کے آگے پیچھے بیٹھ گئے ہیں اور عمران خان صاحب کے کان میں پھوکے مارتے ہیں جی وزیر اعظم صاحب سب کچھ اچھا ہے، جس طرح نواز شریف صاحب کو سب کچھ اچھا کی رپورٹ ملتی تھی، اسی طرح عمران خان صاحب کو بھی سب کچھ اچھا کی رپورٹ مل رہی ہے اور ان کو اس بات سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ جی کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. لیکن اس کے جو بڑے برے قسم کے جو نتائج ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاست کے اوپر بھی غالب آئے. وہ اس لیے آئے کیونکہ جہانگیر ترین صاحب کا جو گروپ بنا تھا اس میں بہت سے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ جی کوئی بہت بڑا کھڑاک ہونے والا ہے. دیکھیں کھڑاک اتنی جلدی نہیں ہوتا، کھڑاک جو ہوتا ہے وہ بھی مناسب وقت کے اوپر ہوتا ہے، اور اس لیے نہیں ہو سکا کیونکہ تحریک انصاف جو ہے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ تحریک انصاف کو بھی بہت سی مشکلات درپیش ہوں گی. ابھی وزیر اعظم عمران خان صاحب کے لیے کوئی اتنا بڑا پرابلم نہیں ہے، ابھی وزیر اعظم عمران خان صاحب کے اقتدار کو کوئی جو ہے وہ پریشانی لاحق نہیں ہے، ابھی کوئی خطرہ لاحق نہیں ہے. جب ہوگا تو اس وقت ترین گروپ بھی سامنے آ جائے گا، بہت تیزی کے ساتھ آئے گا. لیکن یہ جو لوگوں کا خیال ہے کہ ترین گروپ ٹوٹ گیا ہے اور ترین گروپ کا جو ہے نذیر چوہان نکل گیا اور اس کے بعد ترین گروپ ٹوٹ گیا، بالکل غلط، 100% غلط. جہانگیر ترین کے گروپ سے نذیر چوہان کا کوئی تعلق نہیں تھا. نذیر چوہان جو ہے وہ ایک علیحدہ سیاست کر رہا تھا. جہانگیر ترین کے گروپ میں بیشتر جو سیاستدان ہیں وہ جنوبی پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں، بیشتر لوگ جو ہیں وہ جنوبی پنجاب کے ہیں، وہی لوگ جو جہانگیر ترین کی مٹھی میں بند ہیں. جہانگیر ترین نے ان لوگوں کو ٹارگٹ کیا، ان لوگوں کو اپنے ساتھ میں لایا. جہانگیر ترین صاحب کے گروپ میں بے شک ایک دو لوگ نکل جائیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن یہ جو گروپ ہے بڑا متحرک ہے. اس کے جو آنے والے دنوں میں ڈیولپمنٹس ہوں گی وہ بھی آپ کو پتہ چلیں گے. اور آپ کو میں ایک بڑے اندر کی بات بتانے جا رہا ہوں جو ابھی تک آپ کو شاید اس بارے میں نہ پتا ہو یا آپ کو اس بارے میں انفارمیشن نہ ہو. علیم خان صاحب جو سینئر صوبائی وزیر بھی ہیں اور اس وقت جو ہے وہ ایک میں کہتا ہوں کہ ایک بالکل انہوں نے اپنا جو ہے وہ ایک فون نمبرز بند کیے ہوئے ہیں اور بالکل جو ہے ان کا کسی سے کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے. علیم خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور علیم خان صاحب کے ساتھ ایک پنجاب کے بڑے سینئر سیاستدان ہیں، وہ اس وقت تحریک انصاف کے اندر جو ہے وہ ایک بڑا اچھا رول پلے بھی کر رہے ہیں، وہ بھی اس وقت جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ رابطے میں ہیں. تو جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ ابھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ راستے سے پیچھے ہٹ چکے ہیں یا ان کا جو ہے وہ اب فرنٹ لائن سے پیچھے ہٹ چکے ہیں، وہ انہوں نے اپنی ایک علیحدہ لائن بنا لی ہے. وہ ایک الگ بات ہے کہ وہ اپنا گروپ جو ہے اس کو متحرک رکھیں گے، اس گورنمنٹ کے اوپر پریشر بلڈ اپ کرنے کی صورت میں رکھیں گے، اس گورنمنٹ کے اوپر جو ہے وہ ارکان کی صورت میں رکھیں گے. جب ان کو اس بات کی کمی محسوس ہوگی کہ اس گورنمنٹ کو تنگ کرنا ہے، اس گورنمنٹ کو ہلانا ہے، اس گورنمنٹ کے سٹرکچر کو ہلانا ہے، اس گورنمنٹ کی بنیادوں کو ہلانا ہے، تو اس کے بعد وہ اس طرح کے اقدامات کریں گے. لیکن ابھی یہ جو رابطے ہوئے ہیں فیاض الحسن چوہان صاحب کے اور ترین گروپ کے، یہ اس کا کوئی ابھی خاطر خواہ جو ہے وہ نتیجہ نہیں نکل سکتا، اس کے کوئی مثبت نتائج نہیں آ سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جہانگیر ترین کی اور عمران خان کی جو دوریاں وہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں، اختلافات بہت زیادہ ہو چکی ہیں، اختلافات شدت اختیار کر چکی ہیں. جہانگیر ترین کی اور عمران خان کی دوستی تب ہی ممکن ہوگی جب جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ کوئی بیٹھ کر مذاکرات ہوں گے یا ان کے خلاف جو انتقامی کارروائیاں ہو رہی ہیں اس کو بند کیا جائے گا. اور ایک اور آپ کو اندر کی بات بتا دوں، ایک بہت اہم خبر، ایک بریکنگ نیوز بتا دوں آپ کو کہ جہانگیر ترین گروپ کے ساتھ جو ہے باقاعدہ طور پر رابطے کیے گئے ہیں وفاقی وزیر کی جانب سے، مخدوم خسرو بختیار صاحب کی جانب سے، جو جہانگیر ترین کے بزنس پارٹنر بھی ہیں، جہانگیر ترین کے بڑے پرانے رفیق بھی ہیں، ان کے بڑے پرانے محسن بھی ہیں. جہانگیر ترین گروپ کے ساتھ بھی ان کا رابطہ ہوا ہے مخدوم خسرو بختیار صاحب کا. اور میں پھر آپ کو یہ بریکنگ نیوز دے دوں کہ یہ جو جہانگیر ترین صاحب کا گروپ ہے یہ 2023 کے عام انتخابات میں اپنا ایک علیحدہ پلیٹ فارم سے الیکشن لڑے گا اور تحریک انصاف کے مقابلے میں ان کے جو ہے وہ سخت تریف کے طور پر سامنے آئیں گے. لیکن یہ جو ابھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس کے بعد کوئی ایکسپیکٹ نہ کرے کہ جہانگیر ترین کا گروپ جو ہے وہ تحریک انصاف میں ضم ہو جائے گا. یہ گروپ تحریک انصاف کے اوپر پریشر بلڈ اپ کرنے کی صورت میں بنایا گیا ہے، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کی اور جہانگیر ترین صاحب کی جو لڑائی ہے وہ اب اس کا جو اونٹ ہے وہ کسی کروٹ نہیں بیٹھے گا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب دونوں کی جو لڑائی ہے وہ شدت اختیار کر چکی ہے. اور وہ لڑائی اسی بات پر تھی کہ عمران خان صاحب نے جہانگیر ترین صاحب کو منع کر دیا کہ جی آپ ایک نااہل شخص ہیں، آپ ڈسکوالیفائی ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان سے فار ایور ڈسکوالیفائی ہیں. 3 رکنی بینچ، سپریم کورٹ آف پاکستان کا 3 رکنی بینچ، جسٹس فیصل عرب، جسٹس ثاقب نثار اور جسٹس عمر عطا بندیال، 3 ججز نے جہانگیر ترین صاحب کی نااہلی کا فیصلہ سنایا تھا.
اور تینوں ججز نے جہانگیر ترین کو فار ایور ڈسکوالیفائی کیا کہ آپ چور ہیں، بددیانت ہے، آپ نے جھوٹ بولا ہے، آپ نے اپنے نوکروں کے نام پر جائیدادیں رکھی ہیں۔ اس کے بعد جہانگیر ترین صاحب کے معاملے کے اوپر وزیر اعظم صاحب نے سٹینڈ لیا 2018 کے بعد جب سٹینڈ لیا تو انہوں نے اس بات کو محسوس کیا کہ جہانگیر ترین صاحب جو اس وقت پارٹی کے اندر اپنا جو ہے وہ ایک ڈیفیکٹو پرائم منسٹر کا رول پلے کر رہے ہیں، وہ تمام فیصلوں کے اندر، تمام اختیارات کے اندر جو ہے وہ اپنی ہماری جماعت کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب نے ان کو سائڈ لائن کر دیا، ان کی پالیٹکس کو تباہ کر دیا۔ اب یہ جو لڑائی ہے اس کا اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی فیاض الحسن چوہان صاحب کے جو بھی رابطے ہوں گے اس کے بارے میں ہم آپ کو اپڈیٹس دیتے رہیں گے۔ جہانگیر ترین گروپ کے اور فیاض الحسن چوہان صاحب کے درمیان کیا بیک ڈور رابطے ہوتے ہیں، اس حوالے سے آپ کو انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ انفارمیشن ملے گی۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، ملک پاکستان پہ اپنا خاص کرم فرمائے۔